کہا جا رہا ہے کہ آپ چار مہینے مزید رہیں گے، اس کے بعد آپ کو ہٹا دیا جائے گا۔ آپ کسی نے پارٹی کے بزرگ کہہ رہے ہیں آپ فائلیں نہیں پڑھ سکتے، کیا کہیں گے، کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ لوگ ہاں جی فائلیں نہیں پڑھ پاتے، آپ کا مذاق اڑایا جاتا، کچھ تو کہیں سر۔ یہ آپ کی سیکورٹی والے سر بات نہیں کرنے دے رہے سر، میڈیا سر لوگ دیکھتے ہیں آپ کو سر، سر لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں۔